बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद मोहम्मद अजमर रही आपको अपने डिजिटल चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। प्रोग्राम लेके आऊँ ये हफ़्ता कैसा होगा कैप्रिकॉर्न के लिए, और ये हफ़्ता शुरू होगा 19 जनवरी से लेकर 25 जनवरी के दरमियान। मेजर चेंजेस है और ये स्टार्ट होगा आपका 19 और 20 के दरमियान। और पहले 2 दिन यहाँ पे आपके मून और वीनस, फिर मरकरी भी, और फिर 25 को मार्स भी आ जाएगा, 20 को सन भी आ जाएगा। तो एक गोचर बनेगा आपका दूसरे घर में ठीक ठाक किस्म का, और दूसरे का लॉर्ड तीसरे घर में सैटर्न है। तो पहले वो देखते हैं कि दूसरे का लॉर्ड तीसरे घर में क्या कर रहा है। अच्छा, कोई ना कोई नई चीज़ सीखेंगे, कोई इल्म हासिल करने की राहें तलाश करेंगे, ख़ुद अपनी मेहनत से मशहूर होंगे और तालीम और सीखने के मकसद के लिए कोशा होंगे। कोई नई चीज़ सीखना, पढ़ना, मुख्तलिफ मज़ामीन पर तहक़ीक़ करना आपको अच्छा लगेगा। आप अपने वालिदैन के लिए नेमत साबित होंगे। मीडिया, साइंस, टीचिंग, रिसर्च, कंसल्टेंसी में आपकी दिलचस्पी रहेगी। छोटे बहन भाइयों और नौकरों पर बहुत शफ़क़त करेंगे। अपना कमाया हुआ पैसा खर्च करेंगे। सफ़र करने में राहत महसूस करेंगे। घूमना फिरना, दूसरे शहरों में जाकर खाना खाने, गाना गाना, मौज मस्ती करना, ये आपके 2 दिन इसमें बड़े रहेंगे और बड़े खुश रहेंगे। अब दूसरा घर आमदनी का है। 5 सितारे यहाँ पे, मार्स भी, वीनस भी, तो आपको ये तीनों दौलत के लॉर्ड आपके उधर बैठे हुए हैं। अब पैसे नहीं आने तो कब आने पैसे? इंशाल्लाह ताला इस महीने में आपको ठीक ठाक आपका बैंक बैलेंस भी इंक्रीज़ होगा। आप अपने ऊपर भी खर्च करेंगे। आपका लव ऑफ ब्यूटी होगी, कूल माइंडेड होंगे, बड़ा फैशन करेंगे, कोई नई नई चीज़ें अपने ख़रीदेंगे। लवर ऑफ आर्ट एंड म्यूज़िक, फेयर माइंडेड, शाई, मूडी, ये सारी चीज़ें आपके अंदर होंगे। क्लेवर इन बारगेनिंग, और यानी कि जिस शोबे में भी होंगे यू विल गेट सम सक्सेसेस। अफेक्शनेट, पॉपुलर, सक्सेसफुल, एक्टिंग, और वार्म हार्टेड, चेयरफुल, पोलाइट, और अपनी कोई गाड़ी ख़रीदना, ऑर्नामेंट ख़रीदना, प्रॉपर्टी ख़रीदना। यानी कि यहाँ पे अल्लाह ताला ने आपको नवाजना है और काफ़ी पैसे आपके बैंक में आते हुए नज़र आते हैं। दूसरा, ससुराल यात्रा भी होगी, ससुराल की तरफ से भी पैसे आ जाएंगे। वो लोग जो बोल के फन से पैसे कमाते हैं, जैसे वकला हैं, टीचर हैं, वकील हैं, और ये इनको भी ठीक ठाक फ़ायदा होगा। चेहरा मोहरा, शक्ल सूरत इनकी बड़ी अच्छी, वेल बिहेव्ड होंगे। पैसे जमा करेंगे, एक रख रखाव ठहराव होगा आपके, और डाइटिंग हैबिट्स बड़ी अच्छी होंगी। मिक्स किस्म के खाने खाएंगे, चटपटे भी, मीठे भी, सवैयाँ भी, दूध वाली चीज़ें भी, डेयरी प्रोडक्ट्स भी, और स्टॉक शेयर में भी आपको फ़ायदा होगा। बहुत धीमा मजाज होगा और आपको एडवांटेजेस यहाँ पे मिलते हुए नज़र आते हैं। तो और क्या चाहिए कैप्रिकॉर्न जब इतना कुछ आ रहा है। उसके बाद ये जो 3 दिन होंगे, 21, 22, 23, ये मून, राहु और सैटर्न इकट्ठा है, और जुपिटर की ट्राइन परिवर्तन बनी हुई। प्रॉब्लम आएंगे बट मैनेजेबल होंगे, मैनेज करने में कामयाब हो जाएंगे। जब दूसरे का लॉर्ड 7वें में जाके बैठता है तो पहले तो वो देखते हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ। आपके दिमाग में एक बात बैठ जाएगी कि हर चीज़ पैसे के बल बोते ख़रीदनी है, और नहीं, ये तीसरे का लॉर्ड 7वें में, सॉरी, इस पर थोड़ा सा दूसरों को अपने मुताबिक डालेंगे, दूसरों के लिए पुरकोशिश होंगे। जो लोग जो दूसरे शहरों मुल्कों में रहते हैं वो आपको मिलने की कोशिश करेंगे, आपको बिला वजह सपोर्ट करेंगे, आपको मिलने की कोशिश करते रहेंगे, आपको अपना पैसा भी देंगे, और आप अपनी शानदार गुफ्तार और दूसरों को मुतासर करने की ऐसी अदाएँ दिखाएंगे कि लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगे, आपको मुआशी फ़ायदा दिलवाने की बात करेंगे, आपको अपना पैसा देंगे कि इन्वेस्ट करें हमारे लिए, और आप भी राज़ी रहेंगे। और शराकतदारी, इन्वेस्टमेंट पर आप खुश होंगे, कमाल शराकतदारी करेंगे। आप दूसरों का काम बहुत ईमानदारी से करेंगे, आपकी नीयत पे कोई शक नहीं करेगा।
اپنے بھائیوں کو بڑا بھائی ہونے کی وجہ سے ساتھ لے کر چلیں گے، ایمانداری آپ کی نشانی ہوگی۔ بٹ ایک چیز آنکھیں راہو اور وہاں پہ بیٹھا ہے تو یہ تھوڑا سا نیگیٹو پن آپ کے اندر آئے گا، گلا خراب ہو جائے گا، بعض دفعہ آپ کرٹ ہو جائیں گے، چھوٹی چھوٹی باتیں یعنی کہ معاملات کو ٹریگر کریں گے۔ یہاں پہ جو سب سے زیادہ جو نیگیٹو چیز ہے وہ آپ کا تھروٹ پرابلم، راہو بھی ادھر ہے اور سیٹرن بھی ادھر ہے، تو لہٰذا آپ کے گلے پہ دباؤ آئے گا، گلا خراب ہو جائے گا، آواز بیٹھ جائے گی، یا آپ کے کندھوں میں درد رہے گی، سفر میں رکاوٹ آئے گی، ڈیلے ہوں گے معاملات کے بھی، ٹریفک میں پھنس جائیں گے، وقت پہ نہیں پہنچ پائیں گے، فلائٹ مس ہو جائے گی۔ تو اس قسم کے چھوٹے مسئلے ضرور تانگ کریں گے، بٹ یو ول ایبل ٹو ہینڈل دی سچویشن، کیونکہ جوپیٹر کی ٹرائن ہے۔ آئی کیو لیول بہت تیز ہوگا، شارپ ہوگا، اپنے کسی کو سمجھ نہیں آئیں گے، اسٹیمنا بڑا تیز ہوگا، کہیں گے کچھ کریں گے کچھ، آپ کی کہہ لیں اسپلٹ پرسنالٹی، کئی جگہ پہ آپ کا دل کرے گا کہ میں ایسے کروں، پھر نہیں ایسے کروں، غصہ آئے گا، اور کمیونیکیشن کارسپونڈنس آپ کی بڑی ڈپلومیٹک ہوگی، اپنی سمجھ نہیں آنے دیں گے۔ یہاں پہ میڈیا کے لوگ، کالم نگار، صحافی، سوشل سروس، یہ بہت کمال کا پرفارم کریں گے، اپنی یہ ٹی وی اسکرین پہ بیٹھ کے کسی کو ایسا لمبی تان کے کھینچیں گے کہ اگلا بندہ آپ سے امپریس ہوئے بغیر رہے گا نہیں۔ اور گلوکار، اداکار، ان کے ہیلتھ ایشو تنگ کریں گے ان کو۔ ٹرانسپورٹ بزنس والے، مارکیٹنگ، وربل ایکسپریشن، پرنٹنگ پریس، یہ بڑے تیز چلاکی ہوشیاری کے ساتھ بارگیننگ کریں گے، اپنے گاہک کو گھیرنے میں کامیاب ہو جائیں گے اور پھر خوب پیسے کماتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یہاں پہ میجر چینجز بھی آپ کی، یا چینج آف بزنس، چینج آف ریزنس، یا چینج آف ورک پلیس بھی نظر آتا ہے۔ تو یہ بس آپ نے تھوڑا سا محتاط ہو کے گزارنا ہے، اپنے ہیلتھ ایشو کو دیکھنا ہے، اور انڈر کارپڑیاں تھوڑا سا اپنے آپ کو سکون میں رکھنا ہوگا۔ اس کے بعد کیپریکارن 24 25 ایکسیلنٹ، چوتھا گھر میں مون، ٹریولنگ، ولفل ٹریولنگ، ڈرائیونگ، اپنی مرضی کی ٹریولنگ کریں گے، سیر سپاٹا کریں گے، ہلا گلا موج مستی بھی ہوگی۔ اور یہاں پہ آپ کے چوتھے کا لاڈ دوسرے گھر میں بیٹھا ہے، اور جب چوتھے کا لاڈ دوسرے گھر میں بیٹھتا ہے تو دولت جمع کرنے کا شوق ہوگا، بینک بیلنس بڑھائیں گے، دولت کے انبار لگانے کا سوچیں گے، جائیداد کے معاملے کو سنجیدہ نہیں لیں گے، جائیداد اور مکان ہوتے ہوئے محسوس کریں گے ان کو فروخت کر کے پیسے بینک میں رکھیں تاکہ محفوظ رہے، کوئی قبضہ نہ کر لے۔ تو اس قسم کے آپ تھوڑا سا کریں گے۔ بیگم کے ساتھ تھوڑا سا مسئلے مسائل آ سکتی ہے، کوئی رقم آپ سنبھال کے رکھیں گے، بیگم پیسے دبا سکتی ہے، یا گرل فرینڈ پیسے لے کے بھاگ جائے گی۔ تو اس لیے یہاں پہ اوورآل یہاں پہ آپ گھر کی خوشیاں، ویلفیئر، فیم، انٹلیکچوئل، جائیداد، نئی گاڑی، نیا بنگلہ، کوئی نئی پراپرٹی، موسم بڑا خوشگوار ہوگا، گمی ہوئی چیزیں مل جائیں گی، آرچرز جن کی زمینیں ہیں، آرچرز ہیں یا کاروبار ہے، ان میں بھی بڑی پیش رفت ہوگی۔ ویکینڈ آپ گھر کے کاموں میں گزاریں گے، گھر کی اپ لفٹ کرتے ہوئے گزاریں گے، گھر کے معاملات کو دیکھیں گے، گاڑی خراب ہے ورک شاپ لے کے جائیں گے، مکان میں کوئی مسئلے ہیں گھر میں اس کو ٹھیک کرواتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، والدہ کے ساتھ چلیں ماں جی اٹھیں، آپ کو ساتھ لے کے چلتے ہیں، باہر گھوم پھر کے آتے ہیں، والدہ کی خدمت کرنی، والدہ کے ساتھ ٹریولنگ کرنی، والدہ کے ساتھ گپ شپ لگائیں گے، والدہ ریسیپروکل آپ کے ساتھ بڑی خوش ہوگی، بڑی دعائیں دیں گی آپ کو۔ تو کیپریکارن یہ ہفتہ آپ کو کافی کچھ دینے جا رہا ہے، آپ کو اپ لفٹ بھی کرے گا، صرف آپ نے اپنے گلے کا، صحت کا، ENT کے پرابلم کا اور وقت کی پابندی وہ مینیج کر کے چلنا ہوگا۔ اگلے جانے سے پہلے آپ سے ایک ہی درخواست ہے کہ چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور یہاں فالو کیجیے گا، لائک کیجیے گا، جو بھی جس موڈ پہ ہیں، اور نیچے ایک لنک دیا ہوا ہے ڈینٹل بیٹھک، تو اس میں آپ سے درخواست ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور یوٹیوب کے نیچے ایک نمبر دیا ہوا 030793254946، حمزہ سے رابطہ کریں، اپائنٹمنٹ لیں اور اپنا مسئلہ ڈسکس کریں۔ اجازت دیجیے، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔